مشن تہ پکن برو یت کن میر صب یچان یچان یہ خالی یہ گھ یم سات جلسہ جلوس میٹنگ یا ووٹ تم دہ ونان پنہ امس بیے کور ماجہ دپان وت برو کن نیر ٹھیک بنا نا دپان بچی یہ تھی پران یہ اکس خاندانس پڑھائی کرنا مطلب گوس لڑکی ہند پن خاندان پور ایجوکیٹڈ بنان سارے پتہ مے سی وری تھی مے نش سیاست کی بہت کران کوشش ہچنس میر صبس نش باقی ساتھی نش سیاست مگر اخ چیز اس مے خوش کورن میر صبن دس کرو پن ماجن بین کور ست کہ پانس ست وات پن باقی بین کرو فیسلٹیٹ تک مزے دمو فارم وچو کیا آج آپ نے دیکھا سوسائٹی کی جو ایک اہم رکن ہوتی ہے وہ ہے عورت. آج اپنی پارٹی نے سری نگر ضلع کے حوالے سے ان کی ایک میٹنگ بلائی تھی جس میں آگے کے لاہے عمل کے بارے میں بات چیت کی گئی. کچھ ایسے مسائل ان کے ساتھ ڈسکس کیے گئے جو ان کی زندگیوں کے ساتھ براہ راست تعلق رکھتے ہیں اور پوری معاشرے کے لیے فائدہ مند ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ جو رسپانس ہمیں اپنی بہنوں سے بیٹیوں سے مل رہا ہے اس سے ہم انکریج ہو رہے ہیں. اللہ کے فضل سے آگے چل کے ہم ان کے لیے جو بھی اسکیمیں ہیں ان کی بھی کوشش کریں گے کہ وہ ان تک پہنچے اور ان کی اپلفٹمنٹ سوسائٹی میں کیسے ہو جائے تاکہ یہ انڈیپینڈنٹلی خود سے اپنے آپ کو بھی کھڑا کریں اور اپنے گھروں کو بھی کھڑا کریں. میں نے مجھے نہیں لگتا کوئی جابز کسی نے جابز کی بات کی ہے. کوئی جو جابز نکلتی ہیں وہ ریگولر جابز نکلتی ہیں اور چونکہ ایک دو سال سے تین سال سے نہیں نکلی تھی آٹھ دس ہزار نکلی ہیں. جابس کا حل دیکھیے جہاں تک مسئلہ ہے امپلائمنٹ تو ایک ضرورت کے مطابق ہی دی جا سکتی ہے نا. جو گورنمنٹ کی ضرورت ہوگی وہ گورنمنٹ جابس اسی طرح مل سکتی ہیں. لیکن ہمارا جو مقصد ہے اپنی پارٹی کا جابس خالی نوکری سرکاری ہی نہیں ہوتی ہے. یہ عورتیں خود جاب لوگوں کو دے سکتی ہیں بچے دوسری بچیوں کو دے سکتی ہیں ڈفرینٹ اسکیموں کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں جو سرکار نے بنائی ہے یا جو ہمیں لگے یہاں نہیں ہے کہ بننی چاہیے وہ بھی کوشش کریں گے. دیکھیے ہم بہت خوشی مجھے ہے کہ اپنی پارٹی نے یہ مسئلہ اٹھایا اور آج پچھلے 25 سال میں پہلی بار ہے جب سچ کہا گیا ہے کہ اگر ایک فیک انکاؤنٹر ہو گیا سرکار نے مانا. میں مبارکبادی دیتا ہوں اس ملک کے وزیر اعظم کو, اس ملک کے ہوم منسٹر کو, اس ملک کے رکشا منتری کو, اس ریاست کے ایل جی کو جنہوں نے سچ منظر عام پہ لایا. مجھے امید ہے انصاف ہوگا ان گھروں کے ساتھ. انسانی جانوں کا کوئی متبادل نہیں ہوتا ہے لیکن پھر بھی جو دنیائی طور ہو سکے اور آگے کے لیے بھی تاکہ یہ ایک عبرت لوگوں کو لگے جو سیکیورٹی فورسز ہیں یا دوسرے ہیں کہ ایسا اگر وہ کریں گے تو انہیں ننگا کیا جائے گا. آج اپنی پارٹی کی میٹنگ ڈسٹرکٹ سری نگر میں ہوئی. یہ وومنس کے حوالے سے ڈسٹرکٹ سری نگر میں جو ہمارا وومنس کا ٹیم تھا تو ان کی میٹنگ بلائی گئی ہے. ہم نے ان سے باتیں سنی, ان کی مشکلات دیکھی. مجھے ماننا ہے کہ جو ہماری سوسائٹی میں جموں کشمیر میں فرسٹ وکٹم آف وائلنس جو تھی یہ ہماری ماں, یہ ہماری بہن, یہ ہماری ہمشہرہ تھی. ہم نے دیکھا ہے کہ جو بھی سیاسی طاقتیں آج تک آئے ہیں کبھی بھی ان پر وومنس امپاورمنٹ پر فوکس نہیں ہوا ہے. حالانکہ اگر دیکھا جائے تو جموں کشمیر میں پاپولیشن کے حساب سے 40% رول وومن کا ہی ہے لیکن سوسائٹی میں اگر دیکھے جائے تو ان کے جو حقوق ہیں, ان کے جو حق ہیں ابھی تک ان کو حاصل نہیں ہوئے ہیں. اپنی پارٹی بلیوز کہ اگر ہم پاور میں آتے ہیں تو وومنز ایجوکیشن, وومنز امپاورمنٹ ان ٹرمز آف اکانمی, ان ٹرمز آف جاب, ان ٹرمز آف دیئر رائٹس مجھے لگتا ہے ان کو ملنا چاہیے. ہم بھی اس وقت یہ ایشو لے رہے ہیں. میں انشاءاللہ آنے والے وقت میں ایل جی سے مل رہا ہوں تو ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں آج جموں کشمیر میں وومن کی امپاورمنٹ مسٹ ہے. ان کو ان کا رول